अस्सलाम वालेकुम एंड अ वेरी गुड आफ्टरनून टू ऑल ऑफ यू। मेरा नाम नौरीन अमीन है और मैं सीनियर नर्स मैनेजर हूँ फॉर पीडियाट्रिक नर्सिंग इन डिवीजन ऑफ नर्सिंग सर्विसेज। मैं पिछले 24 सालों से आखान यूनिवर्सिटी हॉस्पिटल के शोबा नर्सिंग से ताल्लुक़ रखती हूँ और सबसे पहले मैं आप तमाम का बहुत शुक्रिया अदा करना चाहूँगी जिन्होंने हमें आज के इस फेसबुक लाइव सेशन में ज्वाइन किया और साथ ही इंटरनेशनल नर्सेज डे की बहुत बहुत मुबारकबाद। ये मुबारकबाद सिर्फ रजिस्टर्ड नर्सेज के लिए नहीं बल्कि हर क्रिटिकल केयर टेक्नीशियन, रजिस्टर्ड मिडवाइफ, हेल्थ केयर असिस्टेंट, लेडी हेल्थ वर्कर या एडमिन स्टाफ, हर कोई जो नर्सिंग कम्युनिटी के साथ काम करता है उन सब के लिए ये मुबारकबाद, क्योंकि पेशेंट केयर तो हम रोज़ ही करते हैं। ऑल्दो हर साल 12 मई को हम इंटरनेशनल नर्सेज डे सेलिब्रेट करते हैं, लेकिन पेशेंट केयर, नर्सिंग केयर तो रोज़ ही होती है, तो हर रोज़ ही हमारा दिन है। इस साल का इंटरनेशनल नर्सेज डे का थीम है आवर नर्सेज, आवर हीरोज, आवर फ्यूचर, केयरिंग फॉर देम विल स्ट्रेंथन द इकोनॉमीज। इसी सब्जेक्ट पे बात करने के लिए हमारे साथ आज एक्सपर्ट नर्सिंग पैनल मौजूद है यहाँ पे, और मैं रिक्वेस्ट करूँगी अपने एक्सपर्ट नर्सिंग पैनल से कि वो अपने आप को मुतारफ़ कराएं। अस्सलामुअलैकुम, मेरा नाम नेवी निसार अली है और मेरा ताल्लुक शोबा नर्सिंग से पिछले 7 साल से है। मैंने इस दौरान डिफरेंट कैपेसिटी में काम किया है, जैसे कि पीडियाट्रिक नर्सिंग, ऑन्कोलॉजी नर्सिंग, मेडिकल सर्जिकल नर्सिंग, और करंटली मैं एज असिस्टेंट हेड नर्स कार्डियक इंटेंसिव केयर यूनिट में अपनी खिदमत अंजाम दे रही हूँ। इस रोल में मेरा काम हर वो मरीज जो दिल के ऑपरेशन के बाद, चाहे बड़ा या बच्चा, जो कार्डियक आईसीयू में एडमिट हो रहा है, उसकी सेफ केयर को इंश्योर करना है। साथ ही साथ मेरा काम स्टाफ की क्रेडेंशियलिंग को मेंटेन करना है और तमाम बेड साइड नर्सेज और अलाइड हेल्थ प्रोफेशनल्स के लिए कोर्सेज करवाना, रिफ्रेशर्स करवाना, ताकि वो जदीद नर्सिंग प्रैक्टिसेस से मुंसलिक रहे और इंटरनेशनल बेस्ड नर्सिंग केयर प्रोवाइड करे। थैंक यू। अस्सलाम वालेकुम, थैंक यू नेवीन। सबसे पहले तो नौरीन, मैं आपका शुक्रिया अदा करना चाहूँगी कि आपने इस पैनल डिस्कशन में आईएनडी के मौके पे मुझे इनवाइट किया। मेरा नाम मेहताब लालवानी है और मैं आगा खान यूनिवर्सिटी हॉस्पिटल के डिपार्टमेंट ऑफ एजुकेशन सर्विसेज में बतौर नर्स एजुकेटर अपनी खिदमत सर अंजाम दे रही हूँ। हमारी जिम्मेदारियों में मौजूदा स्टाफ जो कि फ्लोर पे मौजूद हैं, इसके अलावा जो नए हायर होने वाले स्टाफ, इन सब की बेसिक स्किल ट्रेनिंग, क्रेडेंशियलिंग, इसके अलावा बेसिक एंड एडवांस सर्टिफिकेशंस कराना है, ताकि हम उन नर्सेस को और उन स्टाफ को इस काबिल बनाएं कि ताकि वो जब अपने केयर प्रोवाइड करने के लिए फ्लोर पे जाएं और मरीजों के पास जाएं तो वो मुकम्मल तौर पर तैयार हों। मेरा ताल्लुक नर्सिंग प्रोफेशन से पिछले 13 सालों से है। इस दौरान मैंने डिफरेंट स्पेशलिटीज में काम करने का तजर्बा हासिल किया है। इनमें से कुछ स्पेशलिटीज ऐसे हैं: ऑब्स्टेट्रिक्स एंड गायनेकोलॉजी, न्यूनेटल इंटेंसिव केयर यूनिट एंड मेडिकल सर्जिकल एरियाज जैसे स्पेशलिटीज में मैंने काम किया है। और इन तमाम एरियाज में मैंने डिफरेंट कैपेसिटीज में काम किया है, जैसे बेडसाइड नर्सिंग से लेकर लीडरशिप रोल्स तक का तजर्बा है। इसके अलावा मैं एक इंटरनेशनल बोर्ड सर्टिफाइड लैक्टेशन कंसल्टेंट भी हूँ। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम नौशीन है और मैं नर्सिंग के शोबे से पिछले 12 साल से मुंसलिक हूँ। मेरी जानिब से दुनिया भर में मुकीम तमाम नर्सेस और मिडवाइफ्स को हैप्पी इंटरनेशनल नर्सेस एंड मिडवाइफ्स वीक। मैं इस वक्त आखान यूनिवर्सिटी हॉस्पिटल के डिपार्टमेंट आउटरीच में बतौर हेड नर्स अपनी खिदमत सर अंजाम दे रही हूँ। मेरी रोज़मर्रा की जिम्मेदारियों में क्लिफ्टन मेडिकल सर्विस में होने वाले तमाम क्लिनिकल और एडमिनिस्ट्रेटिव कामों का जायज़ा लेना और उनकी सरपरस्ती करना शामिल है। क्लिफ्टन मेडिकल सर्विस में इस वक्त 24/7 सेटेलाइट इमरजेंसी डिपार्टमेंट, 24/7 फार्मेसी, लेबॉर्ट्री एंड रेडियोलॉजी की सर्विसेज मैसर हैं। इसी के साथ साथ क्लिफ्टन मेडिकल सर्विस में मल्टीपल स्पेशलिटी क्लिनिक्स भी होती हैं और रिसेंटली हमने एस्थेटिक प्रोग्राम का भी आगाज़ किया है। इसी के साथ साथ मेरी रोज़मर्रा की जिम्मेदारियों में ये भी शामिल है
کہ ان تمام ایریاز میں JCIA جوائنٹ کمیشن انٹرنیشنل ایکریڈیٹیشن کے سٹینڈرڈز کو یقینی بنایا جائے تاکہ ہم اپنے مریضوں کی بہتر سے بہترین کیئر کر سکیں. السلام علیکم اینڈ ویری گڈ آفٹرنون ٹو ایوری ون. میرا نام سفینہ شکیل علی ہے اور میں ایز اے کلینکل نرس انسٹرکٹر آف کیمپس ہاسپٹلس میں اپنی خدمات سر انجام دے رہی ہوں. مجھے نرسنگ کے پیشے میں 18 سال ہو گئے ہیں. اب آف کیمپس ہاسپٹلس جہاں پر اسپیشلائز اینٹی نیٹل کیئر، پوسٹ نیٹل کیئر اور ان کے بیبیز کی اچھی دیکھ بھال کی جاتی ہے. اس شعبے میں میرا کام نرسز کی کریڈنشلنگ کو مینٹین کرنا، ان کی تربیت اور ان کو رہنمائی فراہم کرنا ہے جہاں وہ ایک سیف اور ہائی کوالٹی کیئر اپنے کسٹمرز، اپنے پیشنٹس کو پرووائڈ کر سکیں. اس کے علاوہ میرا 4 سال کا تجربہ پوسٹ اینستھیزیا ریکوری روم کا بھی ہے جہاں پر پوسٹ آف پیشنٹس کو ان کی کمپلیکیشنز کے حوالے سے دیکھنا اور ان کو جلد ریکور کروا کے تاکہ وہ جلدی سے اپنے گھروں کی طرف جا سکے. تھینک یو. السلام علیکم جی. میرا نام امجد حسین ہے اور میں آغا خان یونیورسٹی ہاسپٹل کراچی میں شعبہ نفسیات میں اسسٹنٹ ہیڈ نرس کے طور پر کام کر رہا ہوں. یہاں پر میری ذمہ داریوں میں شامل ہے کہ میں میرے شعبے میں موجود تمام مریضوں کے معیاری دیکھ بھال کو یقینی بناؤں اور ساتھ ہی ساتھ میرے شعبے میں موجود تمام نرسز کے علم اور صلاحیتوں کو فروغ دوں. اس سے قبل مجھے تقریباً 2 سال نیونیٹل انٹینسو کیئر یونٹ یعنی نوزائیدہ بچوں کے انتہائی نگہداشت وارڈ میں بھی کام کرنے کا تجربہ رہا ہے. بہت بہت شکریہ. اور ہم نے آپ کے انٹروڈکشن سے ہی یہ سیکھا کہ نرسز مختلف ڈپارٹمنٹ میں، مختلف اسپیشیلٹیز میں اپنی سروسز پرفارم کرتی ہیں. تو میں اپنے پہلے سوال کے لیے نیوین سے ایک سوال کرنا چاہوں گی. نیوین، آپ کارڈیک ICU میں کام کرتے ہیں. آج کل بہت زیادہ بات ہو رہی ہے آرٹیفیشل انٹیلیجنس کی، جدید ٹیکنالوجی کی. ہر ڈپارٹمنٹ، ہر شعبہ اس کام میں لگا ہے کہ ہم کس طریقے سے جدید ٹیکنالوجی کو انٹروڈیوس کرائے اپنے کام میں اور اپنے کام کو اور زیادہ ایفیشینٹ بنا سکیں. آپ ہمیں یہ بتائیے کہ نرسز کس طریقے سے انوویشن کو لیڈ کر رہی ہے اپنی نرسنگ کیئر پرووائڈ کرنے میں تاکہ وہ مریضوں کو اور ایفیشینٹ کیئر پرووائڈ کر سکے. تھینک یو نورین. یہ ایک بہت ہی دلچسپ سوال ہے. اگر ہم آج کے دور میں بات کریں تو آرٹیفیشل انٹیلیجنس AI جو ہے اس کا دور ہے اور ٹیکنالوجی جو ہے وہ اپنے اتنے عروج پہ ہے کہ اگر ہم لوگوں کو دیکھیں تو فون کا یوٹیلائزیشن کتنا بڑھ گیا ہے اور واٹس ایپ کتنا کامن ہو گیا ہے. اسی طریقے سے ہمارے شعبے میں میڈیکل پروفیشن میں بھی ٹیکنالوجی کا کافی حد تک گلوبلی یوز ہو رہا ہے، جیس کی ایک مثال روبوٹک سرجریز ہیں. ایسی اور بھی کافی ساری مثالیں ہیں جہاں ٹیکنالوجی کا استعمال ہو رہا ہے. تو میں ایک چھوٹی سی ہماری کوشش آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہوں گی. ہم نے بھی اس شعبے میں ایک چھوٹی سی کوشش کی ہے کہ ہم کس طرح ٹیکنالوجی کو یوز کر کے اپنے نرسز کے ڈے ٹو ڈے کے ٹاسک کے اندر ہم ان کی کام کو کم سے کم کر سکے. جس کی ایک مثال ہے، میں 2 مثالیں شیئر کرنا چاہوں گی. پہلی ہے بار کوڈ، جس کا یوز کر کے ہم میڈیکیشن ایڈمنسٹر کرتے ہیں، اور دوسری جو ہے وہ ABO کمپیٹیبلٹی ہے. ہمارے پاس جو بار کوڈ بیسڈ میڈیکیشن ایڈمنسٹریشن ہے اس میں پیشنٹ کے ہاتھ پہ موجود آئیڈینٹیفیکیشن بینڈ میں ہم نے کوشش کی کہ ہم ایک بار کوڈ لگائیں جو کہ ایک سسٹم بیسڈ اپروچ ہے. اس کی مثال اسی طرح ہے جیسے ہم شاپنگ مارٹ یا سپر مارکیٹس اور مالس میں جاتے ہیں اور ہم کوئی بھی پروڈکٹ اپنی پسند کرتے ہیں تو اس کے آخر میں اس پروڈکٹ کو اسکین کیا جاتا ہے. جب اس پروڈکٹ کو اسکین کیا جاتا ہے تو سسٹم پہ ہمیں اسکرین پہ اپنے پروڈکٹ کا صحیح نام، نمبر اور اس کی قیمت نظر آتی ہے. سملرلی اسی طرح اس طریقے کو، اس ٹیکنالوجی کو ہم نے اپنے بیڈ سائڈ نرسنگ میں یوز کیا ہے ٹو انشور سیف پیشنٹ کیئر، تاکہ پیشنٹ کی کریکٹ آئیڈینٹیفیکیشن ہو اور کریکٹ میڈیکیشن کریکٹ ڈوز کے ساتھ کریکٹ ٹائم پہ دی جائے. کیونکہ مینول میں مسئلے مسائل ہے رہتے ہیں، اور جیسا کہ آپ نے بھی کبھی نہ کبھی دیکھا ہوگا، سنا ہوگا کہ جو ہیلتھ کیئر انڈسٹری ہے اس میں ایک ہیومن فیکٹر ہے جس کی وجہ سے ایرر کے چانسز ہوتے ہیں. تو اس ایرر کو منیمائز کرنے کے لیے ہم نے اپنی یہ کوشش کی ہے کہ ہم ٹیکنالوجی کے استعمال سے کس طرح پیشنٹ کی کیئر کو بہتر طریقے سے فراہم کر سکتے ہیں. اب میں بات کرنا چاہوں گی اپنی دوسری مثال کی طرف، جو کہ ہے ABO کمپیٹیبلٹی. ABO کمپیٹیبلٹی کا مطلب ہے کہ ہم بیڈ سائڈ پہ بلڈ گروپ چیک کرتے ہیں
اب चूंकि आपने भी देखा होगा, सुना होगा कि जब भी मरीज अस्पताल में एडमिट होता है तो उसकी बीमारी की नौयत के हिसाब से उसको खून देने की जरूरत पड़ती है। तो उस डोमेन में भी, चाहे हम इमरजेंसी चले जाए, वार्ड्स चले जाए, ऑन्कोलॉजी यूनिट्स चले जाए, हमने ग्लोबली बड़े एरर्स देखे हैं ब्लड ट्रांसफ्यूजन में। तो उसको कम करने के लिए हमने इस डोमेन में भी अब टेक्नोलॉजी का यूज किया है और एबीओ कंपैटिबिलिटी इंट्रोड्यूस करवाया है अपने इदारे में। इसके तहत हम ये करते हैं कि जब भी मरीज को खून की जरूरत हो तो मरीज को खून लगाने से फौरन ही पहले हम बेड साइड पे मरीज के सामने मैनुअली ब्लड ग्रुप को चेक करते हैं और ब्लड क्रॉस चेक और डबल चेक करके ही मरीज को ट्रांसफ्यूज करते हैं। ऐसा करने से, इस टेक्नोलॉजी को यूज करने से हमने काफी हद तक इन एरर्स पे काबू किया है और एक कंट्रोल एस्टेब्लिश किया है। साथ ही साथ मैं बताती चलूं कि जितना ज्यादा मरीज का अस्पताल में दौरानिया पड़ता है उसका इन्फेक्शन होने का खतरा बढ़ता है, जिसे हम हॉस्पिटल एक्वायर्ड इन्फेक्शन कहते हैं। ग्लोबली देखा जाए, दुनिया भर में जो चंद कॉमन इन्फेक्शन है उनका नाम है क्लेप्सी, सेंट्रल लाइन एसोसिएटेड ब्लड स्ट्रीम इन्फेक्शन, वेब, वेंटिलेटर एसोसिएटेड इन्फेक्शन, कॉटी, कैथेटर एसोसिएटेड यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन और बेड सोर्स। ये चंद मिसालें हैं जो मरीज को इन्फेक्शन अस्पताल में रहने की वजह से हो सकती हैं। अब ना, ये इन्फेक्शन करते क्या है? ये इन्फेक्शन किसी भी मरीज को अगर अस्पताल में होते हैं, इस वजह से मरीज का अस्पताल का दौरानिया बढ़ सकता है, मरीज के ऊपर ट्रीटमेंट की कॉस्ट बढ़ती है और साथ ही साथ इदारे के रिसोर्सेज जो है वो भी एक्स्ट्रा एडिशनल यूज होते हैं। इस डोमेन में हमने जो है एविडेंस बेस्ड प्रैक्टिसेस को इम्प्लीमेंट किया है और अपने इदारे में बंडल कंप्लायंस फॉर्म हमने इनिशिएट किया है, जो कि ग्लोबली, इंटरनेशनली दुनिया भर में इस्तेमाल किया जाता है ताकि हॉस्पिटल एक्वायर्ड इन्फेक्शंस को कम किया जाए और मरीज को जल्द से जल्द सेहतयाब करके उसको क्वालिटी ऑफ लाइफ के साथ घर पर डिस्चार्ज किया जाए। बहुत बहुत शुक्रिया नेवीन। और ये हमें बताता है कि नर्सिंग भरपूर तरीके से टेक्नोलॉजी को इवॉल्व कर रही है अपने प्रोफेशन में। जैसे आपने हमें बताया बारकोड का इंट्रोडक्शन हुआ, आपने हमें बताया ब्लड ट्रांसफ्यूजन के लिए आप लोगों ने एबीओ कंपैटिबिलिटी को इंट्रोड्यूस कराया। इन सब का मकसद एक ही है कि हमारे मरीज को सही वक्त पर सही ट्रीटमेंट दी जाए, और यही हमें नर्सिंग केयर की प्रायोरिटी भी बताती है कि हम सब ये चाहते हैं और पूरी कोशिश करते हैं कि हमारे मरीज को टाइमली केयर मिले और बिल्कुल ही सेफ केयर मिले। तो मैं दूसरा सवाल महताब आपसे करना चाहती हूँ, चूंकि आप नर्सिंग एजुकेशनल सर्विसेज से ताल्लुक रखते हैं, आप लोगों को तो बड़ी मेहनत करनी पड़ती होगी ये कोशिश, क्योंकि ये जो टेक्नोलॉजी है जो कि एक वक्त में नहीं रहती है और हर वक्त एक न्यू टेक्नोलॉजी इंट्रोड्यूस हो रही होती है। आप किस तरीके से ये अश्योर करके कि वो नर्सेज जो कि अपनी एजुकेशन खत्म करके अब सर्विसेज का पार्ट है, वो किस तरीके से अपनी ट्रेनिंग को, सर्टिफिकेशन को जारी रखती है ताकि सारी ही नर्सेज इन सब टेक्नोलॉजीज के बारे में उनकी मालूमात जो है वो बहुत ही ज्यादा अपडेटेड हो। थैंक यू नौरीन। मैं ये बताती चलूं कि ये जो आपका सवाल है वो इंतहाई अहम है, और ये किस वजह से अहम है, क्योंकि आज का हमारा जो पैनल डिस्कशन है इसका ये कोर क्वेश्चन है। सबसे पहले तो हम ये देख लेते हैं कि केयरिंग विथ पर्पस, जो कि हमारा पैनल डिस्कशन का टाइटल है, और उसके आगे हम ये देखते हैं कि पेशेंट सेंटर्ड केयर। अब ये दोनों बातों को मैं रिलेट करना चाहूंगी कि हमने कहा कि हर कोई जब स्टाफ फ्लोर पे मौजूद होता है, पेशेंट की डायरेक्ट केयर करता है, तो तब उस वक्त उनके जहन में एक पर्पस होता है। हर किसी के लिए ये पर्पस होना इसलिए जरूरी है ताकि वो बेटर आउटकम ऑफ पेशेंट केयर को मुकम्मल तौर पे यकीनी बना सके, और अगर वो ये यकीनी बनाते हैं तो इसका मतलब वो पेशेंट सेंटर्ड केयर प्रोवाइड कर रहे हैं। अब ये पेशेंट सेंटर्ड केयर कैसे प्रोवाइड होती है? वो ऐसे प्रोवाइड होती है कि एक नर्स और नर्सिंग प्रोफेशन, जैसे कि आपको सबको मालूम है कि दौर के साथ बदलता जाता है सीखने के हवाले से। तो अगर आज की टेक्नोलॉजी की बात की जाए कि 10-15 साल पुराना, आप, मैं, हर कोई इस बात पे मुत्तफिक होंगे कि अगर उस जमाने का हम फोन इस्तेमाल करें तो वो हमारी आज की जदीदियत ज़रूरियात को पूरा नहीं कर सकता है। इसी तरीके से ये तो मरीज की केयर है, उसमें रिसर्च शुदा केयर का होना इतना इम्पोर्टेंट है कि वो मरीज का आउटकम बेटर हो सके और उसकी नीड्स, जो कि आज के हवाले से काफी बदलती हैं, नई नॉलेज के साथ, नई टेक्नोलॉजी के साथ, तो वो पूरी कर सके। इसके लिए मैं आपको चंद एग्जाम्पल्स दूंगी कि एक नर्स जब वो फ्लोर पर आती है या आते हैं
तो उनका सिर्फ और सिर्फ एजुकेशन ही अपनी कंप्लीट करना इनफ नहीं होता, ये सारी ट्रेनिंग्स को डेली बेसिस पे मेंटोरशिप प्रोग्राम के जरिए से जो हमने नया इंट्रोड्यूस किया है उस जरिए से अपने आप की एजुकेशन को मेंटेन करना होता है डेली हवाले से। अब इसके आगे मैं आपको ये बताना चाहूंगी कि जैसे कि JCIA ने इंटरनेशनल पेशेंट सेफ्टी गोल्स हम इंट्रोड्यूस किए 2006 में। अब आप 2000 की बात कर लें तो ये गोल्स इंट्रोड्यूस नहीं हुए थे और आप उस टाइम पे देखें कि सेफ्टी के इतने मसले थे कि अब हमने उन मसलों पे काबू पा लिया है। इंटरनेशनल पेशेंट सेफ्टी गोल के साथ मैं आपको थोड़ी सी एग्जांपल्स भी दूंगी। जैसे हमारा सबसे पहला गोल है जिसे कहते हैं कि आइडेंटिफाई द पेशेंट करेक्टली। अब हम वो कैसे करते हैं? एक नर्स कोई भी प्रोसीजर करने से पहले या दवा देने से पहले मरीज का नाम या नाम और MR नंबर बुलंद आवाज में तस्दीक कर लेते हैं कि हमने सही मरीज को सही दवा या सही प्रोसीजर ही किया है। दूसरा गोल अगर हम बात करें कि इम्प्रूव इफेक्टिव कम्युनिकेशन है। अब आप देखिए कि हर जगह हम टीम में जब काम करते हैं तो कम्युनिकेशन और टीम डायनामिक्स कितनी इंपॉर्टेंट है। अगर एक एग्जांपल ली जाए, हॉस्पिटल के किसी भी फ्लोर पे अगर बड़े ही क्रिटिकल मरीज मौजूद हैं और उनकी क्रिटिकल हालत को देखा जाए तो कभी ना कभी किसी न किसी मरीज की अगर ज्यादा हालत खराब हो जाए तो हम एक टीम होती है रैपिड रिस्पॉन्स टीम, उसको हम बुलाते हैं। तो जब उनको एक्टिवेट किया जाता है तो उस टीम का काम करने का तरीका ऐसा है कि उनके उस टीम में एक लीडर होते हैं और ग्रुप मेंबर्स होते हैं। अगर टीम लीडर ने एक दवा देने के लिए कहा गया एक टीम मेंबर से एक सही मिकदार में, तो अब उसको कैसे मुकम्मल तौर पे यकीनी बनाया जाए कि वाकई में यही दवा इतनी मिकदार में ही मिलनी है, उस प्रोसेस को कहते हैं रिपीट बैक। तो वो नर्स दवा देने से पहले, वो टीम मेंबर दवा देने से पहले बुलंद आवाज में उसकी तस्दीक करती है एंड उसको रिपीट बैक करती है और इसी वजह से हम सही और सेफ्टी को मेक श्योर करते हैं। इसके अलावा भी सेफ्टी गोल्स हैं, जैसे कि मेरे को पैनलिस्ट नेवीन ने आपसे शेयर किया कि हेल्थ केयर एसोसिएटेड इन्फेक्शंस बहुत बढ़ गए हैं और उनके लिए हैंड हाइजीन का होना कितना इम्पोर्टेंट है। इसके अलावा सेफ सर्जरी, उसके लिए हम इकदाम करते हैं कि मरीज की सेफ्टी कायम रहे। इसके अलावा बहुत ऐसी दवाएं होती हैं जो हाई अलर्ट होती हैं और उनको मेक श्योर करना होता है कि हम सही तरीके से दें, जैसे कीमोथेरेपी या इंसुलिन वगैरह। और इसके अलावा आपने ये भी सुना होगा कि ग्लोबली हॉस्पिटल या हेल्थ केयर एरियाज में मरीज के गिरने के खतरात कितने बढ़ गए हैं, तो उन पे काबू करने के लिए भी सेफ्टी को मेक श्योर किया जाता है। और हर स्टाफ के लिए हमने एक इंटरनेशनल सब्सक्रिप्शन ली है ताकि वो टाइम ब टाइम अपने आप की एजुकेशन को और वो क्रेडिट आवर्स को पूरा कर सके। सिर्फ ये ही नहीं, हमारी नर्सेस उनको ये भी मालूम होता है कि उस पेशेंट को डिजीज प्रोसेस के बारे में बताना कि उसकी ट्रीटमेंट क्या है, उसका प्रिवेंशन क्या है और कितने अरसे में वो डिजीज प्रोसेस बेहतर हो सकता है और उस डिजीज प्रोसेस के लिए क्या दवा की जरूरत है, क्या अमाउंट में, क्या तरीके से दवा देनी चाहिए। एग्जाम्पल ले लेते हैं एजमा के पेशेंट की, जिनको अगर हमने सही तरीके से बताया और टेक्निक्स बताई कि इनहेलर कैसे लेना है, तो उनका आप सोचे कॉस्ट इफेक्टिवली लेंथ ऑफ स्टे उनका हॉस्पिटल में कम हो सकता है। और इसके अलावा एक और एग्जाम्पल मैं आपके साथ शेयर करना चाहूंगी, वो ये है कि हम मरीज की इन सब केयर में उनकी फैमिली को बहुत इन्वॉल्व रखते हैं फॉर द रिकवरी प्रोसेस। एंड फाइनली हम उस मरीज की न्यूट्रिशन का बहुत ध्यान रखते हैं, उनकी गिजायत का, डाइटिशियन के साथ मिलकर कि एक टीबी के मरीज को फॉर सपोज प्रोटीन डाइट की बहुत ज़रूरत है ताकि उनकी रिकवरी और हीलिंग में हेल्प मिले। तो इन सब चीज़ों के लिए नौरीन मैं कहूँगी कि ये बहुत इम्पोर्टेंट है कि हम एक स्टाफ की ऑनगोइंग ट्रेनिंग एंड एजुकेशन पे ध्यान रखें। महताब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। आपने बहुत डिटेल में हमें अपने प्रोसेसेस समझाए और बज़ाहिर नज़र आने वाला एक बहुत मामूली सा काम कि मरीज़ को दवाई खिलानी है, लेकिन उसमें एक बेतहाशा प्रोसेस है। चाहे वो दवाई एक रेगुलर वक्त में खिलानी है, CPR के दौरान कोई मेडिकेशन एडमिनिस्टर करनी है
किस तरह की दवाई है, क्या वो रेगुलर दवाई है या इंसुलिन है या कीमोथेरेपी है, जो हमें देखने से लगता है कि बहुत ही आसान प्रोसेस है, लेकिन नर्सिंग एजुकेशनल सर्विस और नर्सिंग सर्विसेज इस बात के लिए कंटिन्यूसली काम कर रहा होता है कि वो इस सारी दवाइयाँ जो है वो अच्छे तरीके से हम दे सके और हमारे प्रोसेसेस में कोई भी परेशानी ना हो और हमारी नर्सेस जो है वो बहुत अच्छे तरीके से ट्रेन हो सके। मैं अगले सवाल के लिए जाऊंगी नौशीन आपकी तरफ। जैसे महताब ने हमें बताया कि बहुत सारा काम जो हम हॉस्पिटल में करते हैं उसमें तो बहुत ही सारी मेहनत दरकार होती है, टीम साथ में काम करती है, लेकिन आप जब क्लिफ्टिंग मेडिकल सेंटर में काम करते हैं और अब तो आप माशाल्लाह आपने वहाँ पे इमरजेंसी सर्विसेज का भी स्कोप एक्सपेंड किया है, आपके मरीज तो बहुत ट्रांसफर होते होंगे मेन हॉस्पिटल से सीएमएस से मेन हॉस्पिटल और बहुत सारी जगह। आपके पास ये चीज़ें कैसे अश्योर होती है कि ये जितने भी प्रोसेसेस जो कि हमें नेविंग ने और महताब ने बताए, ये सारे प्रोसेसेस ड्यूरिंग ट्रांसपोर्टेशन भी और पेशेंट शिफ्टिंग भी अच्छे तरीके से इम्प्लीमेंट हो सके? जी नौरीन, आपका ये सवाल पेशेंट सेंटर्ड केयर के हवाले से बहुत ही रेलिवेंट है और मैं आपको ये बताऊं कि ये केयर ट्रांजिशन नर्सिंग के साथ काफ़ी अरसे से मुंसलिक ही है, लेकिन गुज़िश्ता वक्तों में इस केयर ट्रांजिशन को हम पेशेंट शिफ्टिंग या पेशेंट ट्रांसफ़र के नाम से जानते थे और आज इसी प्रोसेस को हम पेशेंट केयर ट्रांजिशन के नाम से जानते हैं। पेशेंट केयर ट्रांजिशन का ये मतलब है कि पेशेंट की किसी भी एक शोबा सेहत से दूसरे शोबा सेहत में मुंतकली के अमल को केयर ट्रांजिशन कहा जाता है और इसके वेरियस वजूहात हो सकती हैं। नर्सेस का ये केयर ट्रांजिशन के पूरे प्रोसेस को पेशेंट के लिए सेफ बनाना एक अहम जिम्मेदारी है। नर्सेस इस प्रोसेस को पेशेंट के लिए सेफ बनाने के लिए एसबार के टूल का इस्तेमाल करती हैं, जिसके अंदर एस स्टैंड्स फॉर सिचुएशन, जिसके अंदर पेशेंट की प्रेजेंटिंग कंप्लेंट के बारे में बात की जाती है। बी स्टैंड्स फॉर बैकग्राउंड, के पेशेंट के पास हिस्ट्री में क्या है, उनको क्या एलर्जीज रही हैं, क्या पास में उनकी सर्जरीज हो चुकी हैं। ए स्टैंड्स फॉर असेसमेंट, जिसमें पेशेंट का उस वक्त का हालिया असेसमेंट बताया जाता है, जिसमें पेशेंट की लैब्स, रेडियोलॉजी की अगर कोई फाइंडिंग्स इंपॉर्टेंट है बताने के लिए तो वो, और साथ ही साथ आर, जिसके अंदर हम रिकमेंडेशन बताते हैं कि अब पेशेंट की फर्दर केयर की रिकमेंडेशंस क्या है। ये पूरा एसबार के थ्रू हम रिसीविंग एंड वाली नर्स को या रिसीविंग एंड वाले हेल्थ केयर प्रोवाइडर को पेशेंट की तमाम तर इम्पोर्टेंट इंफॉर्मेशन ट्रांसफ़र करते हैं। और ऐसे करने की एक बहुत अहम वजह ये है कि हम चाहते हैं कि पेशेंट की कोई भी इम्पोर्टेंट इंफॉर्मेशन हम मिस ना कर दें, और यही वो प्रोसेस है जिसके ज़रिए हम पेशेंट की कंटिन्यूटी ऑफ केयर को भी यकीनी बनाते हैं। इसी के साथ साथ ये केयर ट्रांजिशन के अंदर ड्यूरिंग ट्रांसफ़र पेशेंट की केयर को कंटिन्यू रखने के लिए और पेशेंट के मुआयने को और पेशेंट की निगरानी को कंटिन्यू रखने के लिए नर्सेज पेशेंट के वाइटल्स मॉनिटर करते हैं, जिसके अंदर उनका हार्ट रेट, उनका ब्लड प्रेशर, उनकी ऑक्सीजन सेचुरेशन, उनकी हेल्थ की मजमूई सूरत हाल का जायज़ा लेते हैं। ऐसा करने से पेशेंट की जो भी अलामात होती हैं उनको हम फौरी तौर पर काबू कर सकते हैं। अगर कोई हंगामी सूरत हाल रौनुमा हो जाए ट्रांसफ़र के दौरान, तो हमारे हॉस्पिटल में एक निज़ाम बना हुआ है कि जिसके थ्रू हम अपनी ये ट्रांसफ़र वाली नर्सेस को क्रेडेंशलिंग करवाते हैं, हम उनकी सर्टिफिकेशन करवाते हैं, हम उनकी ट्रेनिंग्स करवाते हैं, ताकि वो ड्यूरिंग ट्रांसफ़र पेशेंट की केयर को अंडरस्टैंड कर सकें और उसे इम्प्लीमेंट कर सकें ताकि पेशेंट सेफ हो। इसी तरह से ये तमाम इक़दाम करने की सबसे अहम वजह यह है कि हम चाहते हैं कि पेशेंट चाहे हॉस्पिटल में हो या पेशेंट चाहे ट्रांसफ़र में हो, पेशेंट का केयर ट्रांजिशन उनके लिए सेफ हो। अगर मैं ये कहूँ कि ये केयर ट्रांजिशन का अमल सिर्फ एक क्लिनिकल प्रोसेस नहीं बल्कि नर्सेस की लीडरशिप स्किल्स को उजागर करने का भी एक प्रोसेस है, तो ये गलत नहीं होगा। थैंक यू नौशीन। और आपने हमें ये बताया कि हमारी टीम जो है वो रेडी है कि चाहे पेशेंट किसी भी सिचुएशन में हो, किसी भी लोकेलिटी के अंदर हो, हमारे प्रोसेसेस इतने स्ट्रॉन्ग है, नर्सेस इतनी ट्रेंड है कि वो हर सिचुएशन में पेशेंट की रिक्वायरमेंट के हिसाब से उसको बहुत अच्छी केयर प्रोवाइड कर सकती है आपके केयर प्रोटोकॉल्स के थ्रू। अगला सवाल मैं सफीना आपसे करूंगी। जैसे नौशीन ने हमें बताया कि हर
الگ الگ سچویشن میں ہمارے الگ الگ پروٹوکالز ہیں. آپ ہمیں یہ بتائیے کہ جب مریض ایک یونٹ میں ہوتا ہے تو وہاں پہ کس طریقے سے ہم اشور کرتے ہیں کہ جو ملٹی ڈسپلنری ٹیم ہے وہاں پہ جو ڈفرینٹ ہیلتھ کیئرز جو کام کر رہے ہیں وہ سب کلیکٹیولی ایک مریض کی سیف کیئر کے لیے کس طرح مل کر کام کرتے ہیں؟ تھینک یو نورین. جیسے کہ میری ساتھیوں نے بتایا کہ نیوین نے اور نوشین نے کہ ہم ایک کمپریہنسو کیئر پرووائڈ کر رہے ہوتے ہیں جو کہ انوویشن سے بھرپور ہوتی ہے. سملرلی جب ہم جیسے نورین نے پوچھا ہے مجھ سے کہ ملٹی ڈسپلنری ٹیم کا کیسے انوالومنٹ ہوتا ہے اور کیسے ہم اپنی کیئر کے اندر ان کی اویلیبلٹی کو میک شیور کرتے ہیں. سو اس کی ایک ایگزامپل میں آپ کو دوں گی کہ جس طریقے سے انٹرنیشنلی بھی ہم جیسے میری ساتھیوں نے بتایا کہ ہیومن فیکٹر کی بہت زیادہ انوالومنٹ ہوتی ہے. سو ڈیفینیٹلی جو ہیلتھ کیئر سسٹم ہے وہاں پر ہیومن کا بہت زیادہ انوالومنٹ ہے, اور جہاں پر ہیومن کا انوالومنٹ ہوتا ہے تو وہاں پر ہمیں کیئر کے اندر اس طرح کے ٹولز انٹرنیشنلی جو ریکگنائزڈ ہوتے ہیں ان کا استعمال کرنا ہوتا ہے, جن میں سے ایک ٹول ہم نے بھی ہمارے ادارے میں استعمال کیا ہے جس کا نام ہے CUSP, CUSP. سو اس CUSP کا جو مطلب ہے وہ یہ ہے کہ کمپریہنسو یونٹ بیس سیفٹی پروگرام, یہ ہم ان نے انٹروڈیوس کیا ہے ہمارے ادارے میں, جس کا بیسکلی پرپز یہی ہوتا ہے کہ اس میں جو ڈفرینٹ پیرامیڈک اسٹاف ہے اور جو ملٹی ڈسپلنری ٹیم جس کے اندر فارماسسٹ, نرسنگ اسٹاف, میڈیکل اسٹاف کی انوالومنٹ ہوتی ہے, ڈسٹریبیوٹرز وغیرہ کی, تاکہ یہ لوگ سب مل کر اس یونٹ اسپیسیفک جو بھی وہاں پیشنٹ سیفٹی کنسرن ان کو آ رہا ہوتا ہے اس پر یہ ٹیم مل کر کام کرتی ہے اور مل کر ایک سولیوشن نکالتی ہے تاکہ وہ پیشنٹ کی سیفٹی کو انہینس کر سکے. اس CUSP کے ماڈل نے ہمارے ادارے کے اندر بہت اچھی جو ہے وہ کارکردگی دکھائی ہے. جیسے ICU کے اندر ہمیں ایڈورس ریئیکشنز کے لیے بہت اچھا جو ہے وہ ہمیں رزلٹ اس سے ملا ہے CUSP کے ماڈل سے. اور جیسے کہ آپ کو پتہ ہے کہ ہمارے ہیلتھ کیئر کے اندر جو ہے وہ کلچرل انفیوز بھی بہت زیادہ ہوتا ہے, اور ہر جگہ جو ہے وہ کلچرل ایشوز ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, بعض دفعہ ہمیں اپنی بات کو سمجھانے کے لیے یا بتانے کے لیے بھی بعض دفعہ جو ہے وہ بہت زیادہ ڈیفیکلٹی آ رہی ہوتی ہے. تو اس کے لیے بھی ہمارے پاس ایک آسان سا حل ہے اور اس کے لیے بھی ہم نے ایک ٹول کا استعمال کیا ہے اور وہ ہے CUSP. سو CUSP جو ہے وہ یہ ہے کہ C سے کنسرن, ایک نرس اپنا کنسرن شو کرتی ہے دیٹ آئی ایم کنسرن. ٹھیک ہے, U سے انکمفرٹیبل ہے, اور ایس سے جو ہے وہ سیفٹی کنسرن ہے, سو وہ اسپیک اپ کرنا چاہتی ہے. CUSP کے ماڈل کے تھرو ہم نہایت ہی آسان طریقے سے اپنی بات کو سمجھا سکتے ہیں, بتا سکتے ہیں, اور پیشنٹ کو ایک سیف اور ہائی کوالٹی کیئر پرووائڈ کر سکتے ہیں. تھینک یو. بہت بہت شکریہ سفینہ. اور واقعی میں آپ نے جو CUSP کے ماڈل کی بات کی ہے یہ کتنا اچھا ماڈل ہے جہاں پر ایک ٹیم جو کہ مریض کی کیئر کر رہی ہے وہ مل کر بیٹھتی ہے اور سوچتی ہے کہ اب اگلا مریض جو کہ ہمارے یونٹ میں پہنچے گا ہم اسے مزید سیف کیئر کس طرح پرووائڈ کر سکتے ہیں, ہم اسے کسی بھی ہارم سے کس طریقے سے بچا سکتے ہیں. اور یہی کی اپروچ ہے جو کہ ایک اچھا آؤٹ کم دیتی ہے ایک سیف کیئر کی. میں اپنے اگلے سوال کے لیے امجد آپ کی طرف رجوع کروں گی. امجد آپ ہمیں یہ بتائیے, ہم نے ابھی بہت ساری باتیں کی جہاں پر ہم نے بیک سائڈ نرسنگ کی بات کی, آپ ہمیں یہ بتائیے کہ ایک اچھی لیڈرشپ کا ہونا کتنا ضروری ہے کسی بھی پروفیشنل گروتھ کے لیے یا کسی بھی ایک نرس کے لیے اپنے ڈپارٹمنٹ میں, اپنے پروفیشن میں, اپنی کمیونٹی میں گرو کرنا. جی شکریہ نورین. سب سے پہلے تو یہ بڑا وسیع سوال ہے. اگر مختصراً میں اس پہ اپنا رسپانس دینا چاہوں تو سب سے پہلے ہمیں نرسنگ کے اندر لیڈرشپ کے کیا معنی ہیں اس کو سمجھنے ہوں گے. لیڈرشپ کی عموماً سینکڑوں ڈیفینیشنز موجود ہیں, اور خاص طور پر ہم کبھی کبھار لیڈرشپ کو کسی عہدے کے ساتھ جوڑ دیتے ہیں, مگر نرسنگ کے اندر جب ہم لیڈرشپ کی بات کرتے ہیں تو یہاں پر ہمارا مطلب ایک احساس ہے, وہ احساس جو اگر کسی نرس کے اندر موجود ہے جس سے وہ ہیلتھ کیئر سسٹم کے اندر اپنے پیشنٹ کے اندر بہتری لا سکتے ہیں, تو دراصل ہر نرس ایک لیڈر کے طور پر کام کر رہا ہے. اب چونکہ ہم نے رولز کے اوپر بات کرنی ہے تو سب سے پہلا رول جس سے میرا خیال ہے ہر شخص واقف ہے وہ ہے بیڈ سائڈ نرس کا رول. جب بھی ہم ہاسپٹل میں جاتے ہیں تو ہاسپٹل میں مریض کے ساتھ جو نرس موجود ہوتی ہیں اسے بیڈ سائڈ نرس کہا جاتا ہے. ہم عام طور پر انہیں دیکھتے ہیں کہ وہ آئی وی کینولا لگا رہے ہیں, یہ میڈیکیشن لگا رہے ہیں, اور اس کے ساتھ ساتھ اگر ہم انتہائی نگہداشت وارڈز کی بات کریں, ICUs کی بات کریں, تو یہاں پر یہ
وینٹیلیٹر سنبھال رہی ہوتی ہیں جو کہ ایک مصنوعی سانس دینے کی مشین ہے. اسی طرح اگر ہم ڈائلائسس یونٹ کی بات کریں تو یہاں پر مشین ہوتی ہے ڈائلائزر, اس کو یہ سنبھال رہی ہوتی ہیں جو کہ ایک مصنوعی گردے کا کام کر رہا ہوتا ہے. اسی طرح اگر آپریشن تھیٹر کی ہم بات کریں تو یہاں پر مختلف پروسیجرز کے اندر نرسز کو انوالو ہوتے ہم نے دیکھا ہے. سو یہ جتنی بھی اسکلس جن کی میں بات کر رہا ہوں دراصل یہ ٹیکنیکل اسکلس کہلائی جاتی ہیں, مگر یہی بیڈ سائڈ نرس ان ٹیکنیکل اسکلس کے علاوہ بھی چند ہر دن ہر وقت اپنے پیشنٹ کے سائڈ پہ کھڑے ہو کر, جن کے اندر بڑی نمایاں اگر اسکلس کی میں بات کروں تو ایڈوکیسی کی اسکل ہے, اپنے ہے دوسرے ٹیمز کے ساتھ مل کر برے کا بتا کے طور پر ہماری بیڈ سائڈ نرس کو دکھاتا ہے. اسی طرح ایک ایجوکیٹر کا رول ہے, معلم کا رول ہے. بیڈ سائڈ نرسز نہ صرف مریض کو بلکہ ان کے تیماردار کو, ان کی فیملی کو بھی یہاں تک آگاہ کر دیتے ہیں کہ آپ کے مریض کو اس وقت کیا ایشو چل رہا ہے, اس کے لیے ہم کیا ادویات دے رہے ہیں اور ان کا سٹے یا دورانیہ ہاسپٹل میں کب تک ہوگا. سو یہ ملٹیپل ایسے رولز ہیں جو بیڈ سائڈ نرس کو ایک لیڈر کے طور پر دکھاتے ہیں. ایون اگر میں اپنی مثال بھی دوں تو شعبہ نفسیات کے اندر یہ ٹیکنیکل اسکلس بڑی کم استعمال ہوتی ہیں, مگر ہمارے وہاں پر جو اسکلس زیادہ کام آتی ہے وہ ہے سننے کی اسکلس, سننے کی جو صلاحیت ہے, اپنے پیشنٹ کے احساسات اور خیالات کو سمجھنے کی جو صلاحیت ہے, یہ ہمارے اندر ہونا اشد ضرورت ہے. اور اسی کے ساتھ ساتھ ہمارے پاس ہاسپٹل میں دوسرے بھی رولز ہوتے ہیں, جیسے اسسٹنٹ ہیڈ نرس کا رول ہے, ہیڈ نرس کا رول ہے, کلینکل نرس اسپیشلسٹ کا رول ہے, کلینکل نرس انسٹرکٹر کا رول ہے. یہ تمام جو رولز ہیں یہ انشور کرتے ہیں کہ ان کے یونٹس کے اندر سموتھ فنکشننگ ہو رہی ہو اور معیاری دیکھ بھال ان کے مریضوں کو مل رہا ہو. اب تھوڑا سا اگر آگے بڑھ کر ہم ہاسپٹل کی سیٹنگ کے علاوہ چند رولز کی بات کریں جہاں پہ ایز اے لیڈر نرسز کام کر رہی ہیں, تو نمایاں طور پر ہمیں دکھے گا کمیونٹی نرس کا رول. کمیونٹی نرسز آپ نے دیکھے ہوں گے آپ کے گھروں میں, آپ کے محلوں میں نرسز آتی ہیں, آپ کے ساتھ مل کر آپ کے صحت کے مسئلوں کے اوپر کام کر رہی ہوتی ہیں. دراصل انہیں ہم کمیونٹی نرسز کہتے ہیں. اسی طرح ہمارے پاس ٹیلی ہیلتھ نرسز موجود ہیں جو کہ آج کل ہمارا پسندیدہ بھی ہے. گھر بیٹھے بیٹھے موبائل کے تھرو, اپنے سکرینز کے تھرو ہم ڈاکٹر سے جو ہے کنسلٹ لے رہے ہوتے ہیں. اس کے پیچھے ہمارے بہت ساری نرسز کی کوششیں موجود ہوتی ہیں. اسی طرح ہمارے پاس کمیونٹی مڈ وائفز ہیں, خاص کر ان ایریاز کے اندر جہاں پر صحت کی سہولیات ابھی بھی دسترس میں نہیں ہیں. وہاں پر یہ کمیونٹی ہیلتھ نرسز اپنے لوگوں کی جو ہے لوگوں کو فیسیلیٹیٹ کر رہے ہوتے ہیں. سو مختصراً یہ کہ نورین ڈفرینٹ رول سے ہیں, ملٹیپل رول سے ہیں, اور ہر رول میں نرس رہتے ہوئے معیار زندگی کو بہتر بنا رہے ہیں, اور ہیلتھ کیئر سسٹم یعنی صحت کے نظام کے اندر اگر بہتری لانے کی یہ کوشش کر رہے ہیں تو ہر نرس ایک لیڈر کے طور پر کام کر رہی ہے. بہت بہت شکریہ امجد, آپ نے بہت خوبصورت بات کہی کہ ہر نرس ایک لیڈر ہے. لیڈرشپ ایک پوزیشن کا نام نہیں ہے, لیڈرشپ کوالٹی کا نام ہے, جو کہ ہر بیڈ سائڈ نرس اپنے پیشنٹ کے لیے ایک لیڈر ہوتی ہے اور ہر نرس اپنے پروفیشن کے لیے ایک لیڈر ہوتی ہے. اب ہم بہت ساری ہم نے اچھی باتیں کی, لیکن ایک ہمارا بہت بڑا چیلنج ہے جو کہ گلوبل چیلنج ہے, جو کہ ہے بہت زیادہ نرسز کا ٹرن اوور. اور اس سوال کے جواب کے لیے میں نوشین آپ سے پوچھنا چاہوں گی کہ آپ کس طریقے سے ایشور کرتے ہیں کہ جب آج نرسنگ کا اتنا ہائی ٹرن اوور ہے, اتنی ساری جو ہم نے پالیسیز پروٹوکولز کی بات کری, آپ کس طریقے سے ایشور کرتی ہے کہ یہ پروٹوکولز جو ہے وہ اس ہائی شارٹیج کے دور میں بھی اچھی طریقے سے امپلیمنٹ ہو سکے تاکہ ہم ایک اچھی نرسنگ کیئر پرووائڈ کر سکیں؟ جی نورین, یہ آپ نے ہم تمام دنیا بھر میں تمام نرسز کا مجھے لگتا ہے کہ فیوریٹ ٹاپک ہوگا جو آپ نے ابھی اجاگر کیا ہے. تو یہ حقیقت ہے کہ ہمارے پاس نرسنگ کی ہمارے ملک میں شارٹیج ہے, اور ایک اچھی لیڈر کی خوبی یہی ہوتی ہے کہ وہ ریئلٹی سے اورینٹیڈ رہے تاکہ وہ ان مسئلوں کا بر وقت سلیوشن ڈھونڈ سکیں. اسی طرح سے ہماری ہاسپٹل کی لیڈرشپ نے بھی اس مسئلے کو حل کرنے کے لیے چند اقدامات کی ہیں جو میں آپ کو بتاتی ہوں. سب سے پہلے ہمارے ہاسپٹل نے فلور پول نرسنگ کے کانسیپٹ کو متعارف کروایا ہے. فلور پول نرسنگ کے کانسیپٹ میں ہم ان نرسز کو آفر کرتے ہیں جو کسی بھی اپنی اکیڈمک رسپانسبلٹی کی وجہ سے یا اپنی سوشل رسپانسبلٹی کی وجہ سے
اپنا کیریئر کنٹینیو یا اپنی جاب لائف کنٹینیو نہیں کر سکے ہیں، ان کو دعوت دی جاتی ہے کہ وہ اپنی فلیکسیبل آورز میں اور اپنی فلیکسیبل شفٹس میں اپنی نجی رسپانسبلٹیز کو کنٹینیو کرتے ہوئے اپنا کیریئر بھی کنٹینیو کریں۔ میں آپ کو اور تمام ناظرین کو یہ بھی بتاؤں کہ اس وقت AKU کے فلوٹ پول میں 100 سے زائد نرسز امپلائڈ ہیں، اور یہ 100 سے زائد نرسز اس فلوٹ پول نرسنگ کی کامیابی کی ایک نشاندہی کرتے ہیں۔ میں آج اس پلیٹ فارم سے ان تمام نرسز کو بھی دعوت دینا چاہتی ہوں جو کسی بھی ریزن سے اپنا کیریئر کنٹینیو نہیں کر سکے ہیں کہ وہ بھی آئیں اور اس ورک فورس کا حصہ بنیں۔ اسی کے ساتھ ساتھ ایک اور نرسنگ میں انوویشن ہے جسے ہم کیریئر پاتھ وے کے نام سے جانتے ہیں۔ ہمارے ہاسپٹل نے کیریئر پاتھ ویز امپلیمنٹ کیے ہیں۔ یہ کیریئر پاتھ ویز وہ نرسز جو ہیلتھ کیئر سیٹ اپ میں کافی عرصے سے کام کر رہے ہیں اور اپنے کام میں بہت ماہر ہیں، ان کو اب نرسنگ کے شعبے میں ہی لیڈر اپ کرنے کا یا کیریئر کی مزید بہتر اپورچونیٹیز کا ایک ذریعہ فراہم کرتے ہیں۔ اس سے ان نرسز کی ریکگنیشن ہوتی ہے اور ان کے ورکنگ اسکوپس میں بھی اضافہ ہوتا ہے۔ اسی کے ساتھ ساتھ نرسز کو اگر ہر سطح پر سپورٹ ملے تو وہ ایک جگہ پر زیادہ دیر تک کام کرتی ہیں۔ جیسے کہ مہتاب نے اپنی بات میں ہمیں بتایا تھا کہ جب کوئی بھی ایک نئی نرس ہاسپٹل کی طرف آتی ہے تو ہم اس کے ہاسپٹل میں آنے سے پہلے میک شور کرتے ہیں کہ ان کی سیمولیشن بیسڈ ٹریننگ کروائی جائے۔ یہ سیمولیشن بیسڈ ٹریننگ ہماری نیو نرسز کو ہاسپٹل کے انوائرمنٹ سے قریب لے کر جاتے ہیں جہاں پر نرسز اپنی تمام نرسنگ اسکلز کو اچھی طرح سے پریکٹس کر سکتے ہیں۔ اور ونس ہمیں لگتا ہے اور نرسز کو لگتا ہے کہ وہ اتنی با اختیار اور خود مختار ہیں، اس وقت ہم انہیں ہاسپٹل ایریا میں بھیجتے ہیں۔ ایسا کرنے سے پیشنٹ ریلیٹڈ ایررز کو بھی ہم پریونٹ کرتے ہیں اور ہم میک شور کرتے ہیں کہ پیشنٹ ہر وقت سیف کیئر لے سکیں۔ اسی کے ساتھ ساتھ ایک اور اہم پہلو جو آج میں بتانا چاہتی ہوں، دنیا بھر میں جو ہماری نرسز جہاں بھی کام کر رہے ہیں، ان کو وہ جس انوائرمنٹ میں کام کر رہے ہیں، وہ جس ماحول میں کام کر رہے ہیں، اگر وہ ماحول بھی ہم ان نرسز کے لیے سیف بنائیں تو نرسز کی اس جگہ پر کام کرنے کی کام وہ دیر تک اس ایریا میں کام کرتے ہیں یا اس ادارے سے دیر پا تک منسلک رہتے ہیں۔ تھینک یو روشنی، اور آپ کی بہت ہی دو ہمیں امپورٹنٹ چیزیں بتائی ہے جس میں ایک کریئر پاتھ وے کا امپلیمنٹیشن ہے، اور میں مبارکباد دینا چاہوں گی آپ کو اس امپلیمنٹیشن پہ، بیکاز یہ وہ کریئر پاتھ ہے جس کی وجہ سے آج بہت ساری نرسز جو کہ بیک سائڈ پر ہے مگر وہ مینجمنٹ پوزیشنز کی طرف نہیں جانا چاہتی ہے، مگر بیک سائڈ نرسنگ میں اپنی ہی اسپیشیلٹی میں وہ اپنی کیئر کنٹینیو کرتی ہے، کیونکہ انہیں وہ پروفیشنل گروتھ انہیں جو چاہیے کسی بھی ٹرانسفر سے وہ انہیں بیک سائڈ پر ہی مل رہی ہے۔ اور فلوٹ پول نرسز نے تو ہمارا کام آسان کر دیا ہے، کیونکہ بہت ساری ایسی ایکسپیرینس نرسز جو اپنی کسی مجبوری کی وجہ سے فل ٹائم کام نہیں کر پاتی ہے، وہ کچھ گھنٹے اور کچھ دن ہمیں دے کر ہمیں ہیلپ کرتی ہے، اور ان کے ایکسپیرینس سے جب ہمارا اتنا ہائی ٹرن اوور ہے کہ ہماری نووائس نرسز کو ان کے ایکسپیرینس سے، ان کی گائیڈنس سے بہت ہی مدد ملتی ہے، جو کہ الٹیمیٹلی ہمارے پیشنٹس کو بہت سیف کرتی ہے۔ اگلے سوال کے لیے میں مہتاب کے پاس جانا چاہوں گی۔ مہتاب، آپ ہمیں یہ بتائیے کہ جس طریقے سے ہاسپٹل میں اب ہم نے کہا کہ اتنا سارا کام ہو رہا ہے، نرسنگ سروسز کس طریقے سے آؤٹ سائڈ ہاسپٹل اور دوسری کمیونٹی کے ساتھ کولیبریٹ کرتی ہے تاکہ یہ اتنی ساری جو ہم نے اچھے کام کیے کہ سسٹمز جو ہم نے ڈیولپ کیے ہیں اس سے اور بھی انسٹیٹیوشنز جو ہے وہ مستفید ہو سکیں۔ تھینک یو نورین۔ نورین، یہ جو آپ کا سوال ہے وہ نرسنگ کے رول کو کا بہت ہی امپورٹنٹ پہلو ہے، کیونکہ نرسز اپنے اسائلم میں کام نہیں کرتی، سائلو کام نہیں کرتی، ہمیشہ کولیبوریشن میں کام کرتی ہیں۔ تو نرسنگ ایجوکیشن سروسز اینڈ آغا خان یونیورسٹی ہاسپٹل کی نرسنگ سروسز کا ہمیشہ ایک ویژن رہا ہے کہ ہم انسٹیٹیوشنل کولیبوریشن میں، آؤٹ ریچ کولیبوریشن میں کام کریں۔ اس سے یہ ہوتا ہے کہ ہم اپنی ہی نالج اور ایکسپرٹیز کو اپنی چار دیواروں میں ہی نہیں رکھتے بلکہ دوسروں کے ساتھ بھی اسے شیئر کرتے ہیں۔ اس کی 3 لیول کی کولیبوریشنز میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گی
کہ سب سے پہلے انسٹیٹیوشنل کولیبوریشن، اس کے اندر میں آپ سے یہ شیئر کرنا چاہوں گی حالیہ میں ہمارے نرسنگ سروسز اینڈ میڈیکل کالج کے اشتراک سے ان کے باہمی تعلق سے ہم نے ایک پروگرام کو تشکیل دیا ہے کہ جس میں امجد صاحب نے جیسے بتایا کہ ہماری ہر نرس ایک لیڈر ہے، تو میں ایک لیڈر جو کہ بیڈ سائڈ پہ کام کرتی ہے اس کی بات کروں گی کہ جو ایکسپرٹ ہے ان سکلز میں، کہ ان سکلز کے ذریعے مریضوں کی ٹیک کیئر بیسٹ کر سکے، وہ سکلز اب دوسرے ہیلتھ کیئر سٹاف جیسے کہ میڈیکل کالج کے فائنل ایئر کے اسٹوڈنٹس کو بھی وہ سکھاتی ہے اینڈ سائن آف کرتی ہے۔ اس کے علاوہ میں آپ کو دوسرے لیول کی بات کروں گی کہ جو انٹر انسٹیٹیوشنل کولیبوریشن ہے، جس میں ایک ایگزامپل FMIC کی ہے، فرینچ میڈیکل انسٹیٹیوٹ آف مدر اینڈ چائلڈ ہیلتھ۔ یہ انسٹیٹیوٹ نے ہم نے ان کے ساتھ تعاون کیا ہے اور ہم نے انہیں یہ تعاون کے ساتھ اپنے ادارے میں کام کرنے کا موقع فراہم کیا ہے کہ وہاں سے اسٹاف آ کر اپنی ہینڈز آف پریکٹس کر سکے اور یہی پریکٹس کو اپنے ایریاز میں لے جا کر امپلیمنٹ کر سکے۔ اور صرف یہی نہیں کہ ہم آن سائٹ بھی ٹریننگ دیتے ہیں۔ آغا خان میڈیکل سینٹر گلگت میں ہم نے آن سائٹ سرٹیفیکیشنز اینڈ دیگر ٹریننگز بھی پرووائڈ کی ہیں۔ اب ہم بات کرتے ہیں ایک نیشنل لیول پہ اور کمیونٹی لیول پہ۔ نیشنل اور کمیونٹی لیول پہ بھی ہم ہر اس فرد اور ادارے کے ساتھ کھڑے رہتے ہیں کہ جو بیٹر آؤٹ کم آف پیشنٹ اور بیٹر کیئر بیسٹ پریکٹس کو جن کا رجحان ہوتا ہے۔ اس میں آپ کو 2 مثال دوں گی۔ حال ہی میں ہم نے ایک ادارہ بیت السکون، جہاں پہ کینسر کے مریضوں کا ٹیک کیئر ہوتا ہے، وہاں پہ کیمو تھراپی ایڈمنسٹریشن اور بلڈ ٹرانسفیوژن، اس کے علاوہ ہاسپس کیئر، ان سب کیئر کو ہم نے وہاں جا کے اسٹاف کو ٹرین کیا ہے، جس سے ہم نے مریض کی بہتری میں کافی حد تک فائدہ دیکھا ہے۔ اس کے علاوہ ایک اور انسٹیٹیوشن ہے جو کہ ہے چائلڈ لائف فاؤنڈیشن۔ اس ادارے سے ہم نے یہ تعاون کیا کہ ہم نے ان کے سٹاف کو، ان کے 100 سے زیادہ سٹاف کو سروس ایکسلنس پہ ٹریننگ پرووائڈ کی ہے اور جو ان کے لیے کافی مفید ثابت ہوئی ہے۔ بہت بہت شکریہ مہتاب، اور جو بات آپ نے ہمیں بتائی ہے یہ بالکل ہمارے ویژن کی ایک عکاسی کرتی ہے، جہاں پر ہم نے یہ کہا ہے کہ ہم جو اپنا کام ہے وہ ایک ادارے تک ہی محدود نہیں رکھتے، بلکہ ہم کمیونٹی میں اور پورے پاکستان کو اس سے مستفید کراتے ہیں۔ تو یہ بہت ہی اچھی بات آپ نے ہمیں بتائی، اور اس سے پہلے کہ میں اپنے اگلے سوال کی طرف جاؤں، میرے پاس فیس بک آڈینس کی طرف سے ایک سوال ہے کہ کیا نرسنگ میں BSc سے آگے بھی کوئی ایجوکیشن ڈگری موجود ہے؟ تو بالکل، نرسز جو ہے وہ آج ماسٹرز آف سائنس ان نرسنگ بھی کر رہی ہے، جس میں آپ کے پاس ڈفرینٹ ٹریکس موجود ہے، جس میں کلینکل ہے، ایجوکیشن ہے، اسپیشلٹیز ہے۔ بالکل نرسز جو ہے وہ ماسٹرز کی ایجوکیشن بھی لے رہی ہے، اور صرف ماسٹرز ہی نہیں بلکہ اب تو PhD ان نرسنگ کا بھی آغاز ہو چکا ہے۔ تو نرسنگ جو ہے وہ اپنی پروفیشنل ڈگریز میں انہینس ہوتی جا رہی ہے، اور آج جو ہے وہ صرف BSc کی ایجوکیشن تک وہ محیط نہیں ہے۔ میں اپنے اگلے سوال کے لیے نیوین آپ کے پاس آؤں گی۔ آپ ہمیں یہ بتائیے کہ ابھی جو مہتاب نے ہمیں کہا کہ ہم کولیبریٹ کرتے ہیں اور بھی سارے انسٹیٹیوشن کے ساتھ، آپ ہمیں یہ بتائیے کہ بیک سائڈ میں جب آپ اور ڈفرینٹ ٹیمز کے ساتھ کام کر رہے ہوتے ہیں، اس میں آپ کولیبریٹو ایفرٹ کو فار نرسز کس طریقے سے ایوالو ہوتے ہوئے دیکھتی ہے؟ تھینک یو نورین، یہ ایک بہت ہی اہم سوال ہے۔ اگر انسٹیٹیوشن لیول پہ ان پیشنٹ میں ہم کولیبریشن دیکھیں تو نرسز ڈیلی بیسس پہ ادر پروفیشنل ٹیمز کے ساتھ کافی حد تک کولیبریٹ کرتی ہے، اور میرے خیال میں ہم اگر ماضی کے مطابق اگر ہم دیکھیں تو آج کے دور میں نرسز کافی حد تک بہت ایسکلیٹڈ طور پہ دوسری ٹیمز کے ساتھ کولیبریٹ کرتی ہے۔ اس کی ایک سب سے عمدہ مثال ہمارے روزانہ کے ہونے والے ملٹی ڈسپلنری راؤنڈز ہیں جو ان پیشنٹس میں ہوتے ہیں ہر یونٹس میں۔ یہ ٹیم جو ہے اور یہ راؤنڈ جو ہے وہ ڈفرینٹ پروفیشنل سے کے ماہران کی مشتمل ہوتے ہیں، جس میں ہمارے پاس نرسز، ڈاکٹرز، فزیوتھراپسٹ، فارماسسٹ اور ہمارے پاس ڈائٹیشین آتی ہیں۔
اس میں نرسز کا ایک بہت ہی اہم کردار ہوتا ہے، چونکہ نرس جو ہے وہ مریض کو سب سے قریب سے جانتی ہے اور 24/7 نرس جو ہے فلور پہ مریض کے ساتھ ہوتی ہے، تو اس کے ٹریٹمنٹ رسپانس کو اور ادویات کے رسپانس کو بہت قریب سے جانتی ہے، جس کی بیسس پہ نرس جو ہے وہ اسٹیم کے راؤنڈ کے دوران اس کا لائن آف ٹریٹمنٹ سجیسٹ کرتی ہے۔ اور اس کی مثال کرٹیکل کیئر سے میں دینا چاہوں گی، جیسے کہ کرٹیکل کیئر میں آئی سی یوز میں انٹینسو کیئرس میں ہمارے پاس بہت زیادہ لائف سیونگ ڈرگس کا استعمال ہوتا ہے مریضوں پر۔ نرس جو کہ فرنٹ لائن پہ ہوتی ہے تو وہ ایکٹیولی کلینکل ڈیسیژن میکنگ میں پارٹ لے کے اپنی رائے کا اظہار کرتی ہے کون سی دوائیوں کے ڈوز ایڈجسٹمنٹ کس سیکوینس میں کرنے چاہیے ہمیں۔ ساتھ ہی ساتھ میں بتاتی چلوں کہ نرسز دیگر ٹیمز اور دیگر سروسز کے ساتھ بھی اپنے مریض کے لیے کوآرڈینیٹ کرتی ہے، کولیبریٹ کرتی ہے، جیسے کہ ریڈیولوجی، آپریشن تھیٹر اور بھی دیگر سروسز ہیں جہاں پہ نرسز اپنا کمیونیکیشن کافی حد تک مینٹین کرتی ہیں۔ اور میرے خیال میں ناظرین جو ہماری سروسز کا اہم اور سب سے امپورٹنٹ حصہ ہے وہ یہ بات چیت ہی ہے، کیونکہ کمیونیکیشن کے تھرو ہم کافی حد تک اپنی پیشنٹ کیئر کو بہتر بناتے ہیں۔ اب اس کے کیا کیا فوائد ہو سکتے ہیں؟ اس بہتر کمیونیکیشن کا، افیکٹو کمیونیکیشن کا جو سب سے اہم فوائد ہے، اہم فائدہ ہے میری نظر میں، وہ ہے پیشنٹ کے لینتھ آف سٹے کو، اس کے اسپتال کے دورانیوں کو کم کرنا۔ جب ایک نرس افیکٹو کمیونیکیٹ کرتی ہے، ایک ٹیم اپروچ ہوتی ہے اور مریض کا کیئر پلان سب کی رائے کے بعد جو ہے وہ ڈیولپ کیا جاتا ہے، تو ایک مریض کا اسپتال کا اسٹے کم ہوتا ہے۔ اور جیسا کہ ہم نے اس سیشن میں اور بھی لوگوں سے جانا کہ جتنا زیادہ مریض کا اسپتال کا اسٹے ہوتا ہے اتنے زیادہ انفیکشن کے چانسز بڑھ جاتے ہیں۔ تو ایکٹیو پارٹ لے کے ملٹی ڈسپلنری راؤنڈ میں نرس نہ کہ صرف مریض کا اسٹے کو کم کرتی ہے بلکہ اس کے ٹریٹمنٹ کاسٹ کو بھی کم کرتی ہے، اور ساتھ ہی ساتھ انسٹیٹیوشنل کے جو ریسورسز ہیں وہ ضروریات کے مطابق مریضوں پہ استعمال ہو سکتے ہیں۔ اس کی دوسری مثال میں دینا چاہوں گی فزیو تھراپسٹ کے ساتھ ہماری کولیبریشن سے۔ ہمارے پاس ادارے میں ایک کانسیپٹ ہے جس کو ہم جو ہے ارلی ریکوری آفٹر سرجری کہتے ہیں، ای آرس کا ایک ہمارے پاس کانسیپٹ ہے۔ اس کے تحت جتنے بھی مریض ہیں ہمارے پاس جو بڑی سرجریز کے بعد ہمارے پاس وارڈ میں آتے ہیں، چاہے وینٹیلیٹر پہ ہو یا پھر آکسیجن پہ ہو، ان کی کنڈیشن کے حساب سے جیسے ہی ان کی کنڈیشن میں بہتری آتی ہے، ہم جلد از جلد ان کو فزیو تھراپسٹ کے ساتھ کولیبریٹ کر کے، کوآرڈینیٹ کر کے ان کو چلاتے پھراتے ہیں، ایمبولیٹ کرتے ہیں تاکہ وہ جلد از جلد اپنی معمولات زندگی کے اوپر دوبارہ ریزیوم کریں۔ آخری مثال میں دینا چاہوں گی فارماسسٹ کے ساتھ ہماری کولیبریشن سے، جس کی مثال اینٹی بائیوٹک کے ایک پروگرام کی ہے جو کہ ہمارے ادارے میں یوز کرتے ہیں، اینٹی بائیوٹک اسٹیورڈشپ پروگرام۔ گلوبلی یہ دیکھا گیا ہے کہ جو بھی مریض اینٹی بائیوٹک پہ لمبے عرصے کے لیے ہوتے ہیں ان کی قوت مدافعت جو ہے متاثر ہوتی ہے۔ تو اس چیز کو آنسر کرنے کے لیے، اس چیز کو ٹیکل کرنے کے لیے گلوبلی ایک پریکٹس ہوتی ہے اینٹی بائیوٹک اسٹیورڈشپ پروگرام۔ تو اس ایویڈنس بیسڈ پریکٹس کو ہم نے اپنی کیئر آف پلان میں بھی کیا ہے انکارپوریٹ، جس سے نرس جو ہے وہ فارماسسٹ کے ساتھ کولیبریٹ کرتی ہے اور اپنی رائے دیتی ہے تاکہ مریض کو غیر ضرورانہ طور پر کوئی ایکسٹرا میڈیسنز نہ ملے، اینٹی بائیوٹکس کا ٹائم سے جو ہے ہم ڈی ایسکیلیٹ کر سکے اور الٹیمیٹلی مریض کو فائدہ ہو۔ تو یہ ساری چیزیں ہیں، سارے اسٹیپس جو نرس ایک اہم کردار کولیبریشن سے ڈفرینٹ ٹیم کے ساتھ لے رہی ہیں، اس سے الٹیمیٹلی جو ہے ہمارے پاس پیشنٹ کی کیئر امپروو ہوتی ہے، سیف کیئر ہم دیتے ہیں اور ایک مریض کو کوالٹی آف لائف پرووائڈ کرتے ہیں۔ شکریہ نیوین، اور آپ نے سب سے امپورٹنٹ کمیونیکیشن کی بات کی ہے جو کہ ہمیں پتہ ہے کہ بہت مشکل ہوتا ہے۔ میں بات کروں گی سفینہ سے کہ آپ کو لگتا ہے جب یہ اتنی ساری ٹیم ساتھ میں کام کر رہی ہوتی ہے تو کیا کوئی ڈاکیومنٹنگ پلان آف کیئر بھی ہوتا ہے مریض کے لیے؟ جی بالکل نورین، جیسے کہ میری ساتھیوں نے بتایا کہ ہمارے پاس ہیلتھ کیئر سسٹمس کے اندر ہم بہت ساری گائیڈ لائنس کا استعمال کرتے ہیں، اور وہ گائیڈ لائنس ایسی ہوتی ہے کہ جو ایویڈنس بیسڈ ہوتی ہے، جو کہ بیسٹ پریکٹسز ہوتی ہے، اور انہی بیسٹ پریکٹسز کو، انہی ایویڈنس بیسڈ کیئر کو ہم نے بھی یہاں پر اس پہ کام کیا ہے ہمارے ہاسپٹل میں، اور ہم نے جو ہے وہ نرسنگ کیئر پاتھ ویز کو انٹروڈیوس کیا ہے۔ ٹھیک ہے، ان کیئر پاتھ ویز میں ہمارے پاس بہت ساری ڈفرینٹ اسپیشلٹی کے پاتھ ویز اویلیبل ہے، جیسے کہ ٹریکیوسٹمی کیئر، ہپ ریپلیسمنٹ ہے، اوپن ہارٹ سرجری ہے، بیریٹک سرجری ہے، بریسٹ سرجری ہے۔ بیسکلی یہ کیئر پاتھ ویز ہوتے کیا ہے؟ ان کیئر پاتھ ویز کے اندر اگر ایک مریض جیسے ایڈمٹ ہو رہا ہے، اس ایڈمیشن سے ٹل دا ڈسچارج کے پروسیس کے اندر اس نرس کو کیا کیئر پرووائڈ کرنی ہے، کس طریقے سے اسسمنٹ کا پارٹ پرفارم کرنا ہے، کیونکہ
बेसिकली ये केयर पाथवे स्टार्ट होता है असेसमेंट से, जो कि नर्सिंग के इनिशियल असेसमेंट फॉर्म से स्टार्ट हो रहा होता है, और उस फॉर्म के अंदर जो है वो स्क्रीनिंग होती है इन्फेक्शियस डिजीजेस की। फंक्शनल हेल्थ पैटर्न के थ्रू जो नर्स है वो अपने पेशेंट को असेसमेंट परफॉर्म कर रही होती है। डिफरेंट स्केल्स, डिफरेंट टूल्स का इस्तेमाल किया जाता है ताकि उससे जो है वो नर्स इस बात का तयन कर सके कि जैसे ही मरीज एडमिट हुआ है क्या उसको कोई प्रॉब्लम तो नहीं है जो हेल्थ से उसकी सर्जरी के ऊपर इम्पैक्ट आ सकता है। सो इन शॉर्ट इन तमाम डेटा को कलेक्ट करके नर्स अपना एक नर्सिंग केयर प्लान को तशकील देती है और उस केयर प्लान के थ्रू वो अपनी केयर को प्रोवाइड कर देती है। और फाइनली वो दिन आता है कि जब मरीज डिस्चार्ज होता है। जैसे ही मरीज डिस्चार्ज होता है तो उसको डिस्चार्ज के टाइम पे जो भी हिदायत देनी होती है वो भी नर्स को प्रोवाइड करनी होती है। तो इस केयर पाथवे से जो है वो हर नर्स एक यूनिफॉर्म केयर और एक स्ट्रक्चर्ड केयर प्रोवाइड करती है ताकि मरीज को एक सेफ और एक क्वालिटी वाली केयर हम प्रोवाइड कर सकें। बहुत बहुत शुक्रिया सफ़ीना। और चूँकि हम इस सेशन के इख्तिताम पर हैं, अमजद मैं आपसे चाहूँगी कि अगर आप हमें 2-3 जुमलों में ये बता सके कि किस तरीके से आज की नर्सेज जो हैं वो पॉलिसी मेकिंग और स्ट्रक्चर चेंजेस के अंदर अपना रोल अदा कर रही है। जी नौरीन, ये बड़ा अहम रोल है पॉलिसी मेकिंग की। अगर हम बात करें तो सबसे पहले मैं वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन, आलमी इदारा बराए सेहत के इन नंबर्स पे आपकी तवज्जो चाहूँगा जो कहते हैं कि आलमी जो हेल्थ केयर वर्क फोर्स है उसमें 50% हिस्सा नर्सिस का है। इस बात की अहमियत बहुत बढ़ जाती है कि नर्सिस का पॉलिसी के अंदर होना कितना लाजमी है, क्योंकि 50% अगर नर्सिस है तो उनकी रिप्रेजेंटेशन लाजमी है, क्योंकि नर्सिस ही वो पेशेवर लोग होंगे जिन्हें नर्सिस के चैलेंजेस का पता है, जिन्हें नर्सिस के एजुकेशनल लेवल का, एजुकेशनल तरीक़ाकार का और किस तरह के माहौल के अंदर वो काम कर रहे हैं उन तमाम मामलात का पता है, और ख़ासकर इस बात का पता है कि क्या ऐसे एरियाज है जिनमें मज़ीद बेहतरी लाई जा सकती है। सो पहले जो मैंने अपने सवाल का जवाब दिया था वहाँ पर मैंने बात की थी कि जो लीडरशिप है वो कंटिन्यूस जो है ट्रांसफॉर्मेशन का नाम है नर्सिंग के अंदर। हर रोल से दूसरे रोल पर जब हम ट्रांजिट करते हैं तो मुख्तलिफ स्किल्स हम एक्वायर करते हैं, और इस लर्निंग के चलते चलते हमारे पास बीच बीच में ऐसे प्रोग्राम्स हमें ऑफर होते हैं जिनसे गुजरने के बाद हम हेल्थ केयर सिस्टम लीडर्स बनने के लिए तैयार होते हैं। अगर एक ऐसे ही प्रोग्राम का मैं नाम लूं तो दुनिया भर में मल्टीपल प्रोग्राम्स, डिफरेंट प्रोग्राम्स हैं। हमारे AQ आगा खान यूनिवर्सिटी हॉस्पिटल ने जो हमारे नर्सिस के लिए प्रोग्राम मुतारुफ कराया है उसको हम DHLT कहते हैं, डेवलपिंग हेल्थ केयर लीडर्स फॉर टुमारो। इसका मकसद ये है कि आज के हमारे नर्सिस को कल के यानी हमारे मुस्तकबिल के लिए तैयार किया जाए। अब तैयार कैसे करते हैं? इस प्रोग्राम के थ्रू हमारे नर्सिस को इनोवेशन के ऊपर ट्रेन किया जाता है, टीम बिल्डिंग के ऊपर, टीम वर्क के ऊपर कॉम्पिटेंट बनाया जाता है, डिसीजन मेकिंग और किसी प्रोजेक्ट के लिए बजटिंग करना, और उसके साथ साथ चेंज एक्वायर करना। चूँकि तब्दीली इतनी तेज़ी से आ रही है, दुनिया के हर पहलू में आ रही है, और हमारे पेशे के अंदर तब्दीली या चेंज को एक्वायर करने की सलाहियत का होना बड़ा अहम है। सो इस प्रोग्राम के थ्रू हमारे बहुत सारे नर्सिस अपने आप को इस लायक बनाती हैं कि वो न सिर्फ हेल्थ केयर सिस्टम्स के अंदर रहते हुए हॉस्पिटल्स के अंदर तब्दीलियां लाएं, बल्कि नेशनल और इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस के अंदर अपने आप को रिप्रेजेंट करें, नर्सिस को रिप्रेजेंट करें, नर्स के हुकूक की बात करें और हेल्थ केयर सिस्टम में तब्दीली लेके आएँ, जो कि अल्टीमेटली हमारे पेशेंट्स और हमारे हेल्थ केयर सिस्टम के ऊपर बेहतरी लेके आता है। अमजद, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, और आप तमाम पैनलिस्ट का बहुत बहुत शुक्रिया जिन्होंने आज नर्सिंग के लिए बहुत सारी इंफॉर्मेशन में इजाफा किया। और आज मैं इस रेफरेंस से यही बात करना चाहूँगी पाकिस्तान नर्सिंग काउंसिल से कि आज की तारीख में हमें नेशनल गाइडलाइंस की ज़रूरत है फॉर नर्सेज स्टैंडर्ड स्कोप ऑफ सर्विस, ताकि हमारी सब नर्सेज इनकी मेंटल और हेल्थ का बहुत बहुत ख्याल रखा जाए, बिकॉज अल्टीमेटली नर्सेज आर की बैकबोन ऑफ दी हेल्थ केयर। बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।